یہ جی ہمارے پاس آج کی نیو انٹری، یہ شاہ صاحب ہیں جی کراچی سے، یہ انہوں نے آن لائن پرچیز کرنے کے بعد جو ہے وہ ڈلیور کروایا ہے عزیز کیٹل فارم کے اوپر۔ عزیز کیٹل فارم جو ہے وہ آنے والے تمام نئے بچوں کو ویلکم کرتا ہے، خوش آمدید کہتے ہیں۔ بھائی دعا ہے اللہ تعالیٰ اس کو صحت و تندرستی دے، اور جس مسئلے کے لیے شاہ صاحب نے لیا ہے اللہ تعالیٰ اس مسئلے میں بھی اس کو قبول و منظور فرمائے۔ باقی الحمدللہ عزیز کیٹل فارم پہ سب سے سستی پلائی ہو رہی ہے، جو دوست بھی اپنا بچڑا پلوانا چاہے 2024 کے لیے وہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر سکرین کے اوپر چل رہے ہیں، ان کے اوپر کال اور واٹس ایپ کی سہولت موجود ہے۔ 2025 کے جنوری بھی ہمارے پاس آ رہے ہیں الحمدللہ، بہترین قسم کی ٹوٹل آرگینک فیڈ کے اوپر اپلائی ہو رہی ہے۔ لائیو پیش ہے، یہ چیک کریں ماشاءاللہ، یہ جی شام کی فیڈ جو ہے وہ ڈال دی ہے جانوروں کے آگے، اور جانور باہر آنا شروع ہو گئے ہیں، باقی یہ تھوڑے سے رہ گئے ہیں، یہ بھی آ رہے ہیں۔ تو یہ جی ماشاءاللہ چیک کریں عزیز کیٹل فارم اینڈ پلائی سینٹر کی پلائی، الحمدللہ پاکستان کا سب سے سستا پلائی سینٹر، 13,500 سے لے کے 25,000 تک پیکیجز ہمارے پاس دستیاب ہیں۔ جس پیکیج کے حساب سے آپ بچھڑا خریدیں گے آپ کو وہی پیکیج لگے گا۔ ہمارے پاس 13,500، 16,500، 20,000 اور 25,000 تک کے پیکیجز ہیں۔ وزن کے حساب سے جو بچھڑا آپ لے رہے ہیں اس کا وزن کیا جائے گا، وزن کے حساب سے وہ اگر 13,500 والے میں ہوا یعنی کہ 1 kg سے لے کر 200 kg تک، تو وہ ہوگا 13,500 کے اوپر۔ 200 سے جو 300 kg والا ہے وہ ہوگا ہمارا 16,500 کے اوپر، اور جو 300 سے 400 kg والا ہے وہ 20,000 روپے میں، اور جو ہمارا بچھڑا آپ کا ہوگا 400 سے 500 kg کے درمیان تو وہ ہوگا 25,000 کے حساب سے، اور جو 500 سے 600 کے درمیان چلا جائے گا تو اس کا جو ہوگا پیکیج وہ 30,000 روپے ہوگا۔ جانوروں کو وزن کے حساب سے باندھا جاتا ہے، اس خورلے کے اوپر ہمارے جو بچھڑے ہیں وہ ایک ہی کیٹاگری کے ہیں، یعنی کہ 300 سے 400 kg والے، سوری یہ ہے 300 سے 400 kg والے، اور یہ 200 سے 300 kg والے۔ تو وزن کے حساب سے جانوروں کو باندھا جاتا ہے، اسی حساب سے ہر خورلے کی علیحدہ علیحدہ فیڈ جو ہے وہ مکس ہوتی ہے، اس میں ونڈا اس حساب سے ڈالا جاتا ہے، بھوسا اس حساب سے ڈالا جاتا ہے، جانوروں کی تعداد کے حساب سے، تو ان کے ویٹ کے حساب سے۔ تو الحمدللہ عزیز کیٹل فارم بہترین قسم کی پلائی ہو رہی ہے، ٹوٹل آرگینک فیڈ کے اوپر بہترین قسم کی سستی پلائی، اور ماشاءاللہ باقی چیک کریں آپ جانور بھی، ایک سے بڑھ کر ایک اور خوبصورت جانور ہیں، شائننگ آ گئی ہے ہمارے جانوروں کے، جو بچھڑے ہمارے پاس آلریڈی موجود ہیں چیک کریں آپ کو وہ فرق محسوس ہوگا، چمک رہے ہیں شیشے کی طرح۔ تو یہ ہے جی جو ہمارے پاس نئے بچھڑے ہیں ابھی، تو وہ ابھی نہیں اتنا نکلے، وہ بھی انشاء اللہ جیسے ان کو کوئی 20-25 دن مہینہ گزرے گا تو وہ بھی الحمدللہ چمکنا شروع ہو جائیں گے، شائننگ آ جائے گی۔ یہ چیک کریں ماشاءاللہ آؤٹ کلاس قسم کی شائننگ کے ساتھ ہمارے پاس ماشاءاللہ جانور کھڑے ہیں، جیسے ان کو مالش کی ہو تیل کی۔ تو ماشاءاللہ جو پیکیجز میں نے آپ کو بتائے ہیں 13,500 سے 25,000 تک، میڈیسن اس کے اندر شامل ہے، شیڈ کے اندر کے تمام اخراجات شامل ہیں، اور جو کارگو ہوتی ہے ہماری قربانی کے موقع پہ ڈلیوری جانوروں کی ہم کرتے ہیں پورے پاکستان میں، سٹی ٹو سٹی، ڈور ٹو ڈور، تو وہ جو ہے وہ ہمارا پیکیج سے علیحدہ سے آپ کو پے کرنا پڑے گا جو بھی رینٹ ہوگا، باقی الحمدللہ تمام اخراجات جو ہیں وہ اس میں شامل ہیں، اور پورے پاکستان سے جانور آ رہے ہیں ہمارے پاس پلوائی کے لیے۔ ہمارے پاس الحمدللہ ڈیلی بیس پہ 1-2 جانور آ رہے ہیں، اور بہت سارے دوست جو ہیں وہ رابطے میں ہیں جو جانور دیکھ رہے ہیں، اور کچھ جانور جو ہیں وہ دوست آئیں گے اور منڈی میں جا کے ہمارے ساتھ خریدیں گے۔ یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ عرفان صاحب فرام گجراوالا سے، اور یہ آگے محمود صاحب فرام کراچی سے، سلیمان صاحب فرام کراچی سے، چیک کریں سلیمان صاحب ماشاءاللہ شائننگ، جب یہ آیا تھا جو ویڈیو آپ نے دیکھی تھی اس کے مطابق شائننگ ہو گیا، جو فرسٹ ویڈیو کے مطابق جو الٹرا اس کے اوپر فلٹر لگا ہوا تھا، یہ فلٹر کے بغیر آ رہی ہے۔ تو الحمدللہ جیسی ویڈیو بنائی کوئی امینڈمنٹ نہیں کرتے اس میں، کوئی کٹنگ وٹنگ نہیں ہوتی، کوئی فلٹر نہیں ہوتا ہمارا، اور وہ ہم ایسے ہی اپلوڈ کر دیتے ہیں یوٹیوب کے اوپر، اور ویڈیو آپ تک پہنچ جاتی ہے۔ تو ڈیلی بیس پہ الحمدللہ دوستوں کو اپڈیٹ کر رہے ہیں فارم کے حوالے سے، یہ ہماری الحمدللہ سب سے منفرد ایک چیز ہے کہ آپ اپنا ڈیلی بیس پہ اپنے بچھڑے کو دیکھ سکتے ہو، اپنے فارم کو دیکھ سکتے ہو کہ کیا ہو رہا ہے الحمدللہ۔ تو یہ فیسیلٹی صرف آپ کو پورے پاکستان میں عزیز کیٹل فارم کے اوپر ملے گی۔ یہ ہمارے جو کچھ بچھڑے آ گئے،
فیمیل جو ہمارے پاس بریڈنگ کے لیے ہیں، کچھ ہماری ڈے ڈریم کی ہیں اور کچھ ہمارے پاس پلوائی کے اوپر ہیں۔ تو یہ ان کے بچے ماشاءاللہ، یہ نعمان صاحب کی آگی ماشاءاللہ، اور یہ سواد سے آگی عمر صاحب کی، عمر صاحب فرام سواد سے، اور یہ ہماری اپنی گائے کی بچھڑی آگی ماشاءاللہ۔ جی ہمارے پاس 2024 کے جانور بھی آ رہے ہیں، ساتھ ساتھ 2025 کے جانور بھی آ رہے ہیں، 2025 کے جانور بھی۔ اور الحمدللہ جو آپ ماشاءاللہ جو دوست ہمارے ساتھ چل رہے ہیں وہ ہمیں ویڈیو بھی بھیجتے ہیں، باقی بتاتے بھی ہیں کہ جو بھی ہمارا پلوائی کیا ہوا جانور جب وہ ذبح کرتے ہیں تو پنک کلر کا گوشت نکلتا ہے، اس میں سے پنک ریڈ قسم کا خون ہوتا ہے، اس میں اتنا لذیذ ہوتا ہے کہ بکرے کو بھی سائڈ پہ کر دیتا ہے۔ تو یہ فیسلٹی صرف اور یہ کوالٹی صرف آپ کو عزیز کیٹل فارم کے اوپر ملے گی۔ آنا تاکہ سارے چاک کے مل جانا، ادھر نہ باس ہٹے جلا دینا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جی ماشاءاللہ چیک کریں، سائز صاحب فرام حیدرآباد سٹی سے، یہ افتخار صاحب آ گیا ماشاءاللہ، یہ نعیم صاحب کی گائے آ گئی، یہ شاہد صاحب کا آ گیا، یہ سفید والا، یہ شاہد صاحب کا آ گیا، یہ نعیم صاحب کی گایا کا آ گیا۔ تو ماشاءاللہ جی چیک کریں، یہ آ گیا جی افتخار صاحب کا، یہ اسلام آباد سے آ گیا آصف صاحب، یہ ماشاءاللہ ان کا آ گیا، یہ حارث صاحب کا آ گیا کراچی سے، یہ جی ماشاءاللہ، یہ فیصل صاحب کا آ گیا ماشاءاللہ، اور یہ جو ہے یہ آ گیا عزیز کیٹل فارم کا، یہ عابد صاحب کا آ گیا، یہ بھی ماشاءاللہ بڑی ہائٹ بنائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی دے تمام جانوروں کو۔ اور یہ بھی فیصل صاحب کا، یہ بھی فیصل صاحب کا آ گیا، یہ آ گیا جی خالد صاحب فرام کراچی سے، اور یہ آ گئی نعیم صاحب سے سانگڑ سے ان کی گائے۔ اور یہ بچھڑی جو ہے یہ فار سیل ہے، 198 کے جی اس کا ویٹ ہے، کھیری ہے، اور الحمدللہ بہترین قسم کی بننے والی چیز جو ہے وہ آپ کو ملے گی مناسب ریٹ۔ تو یہ جی توصیف صاحب ابو بکر عمر صاحب فرام کراچی سے، یہ ماشاءاللہ ان کا آ گیا، یہ آ گیا جی علی صاحب فرام سیالکوٹ سے، اور یہ کلیم صاحب فرام یو ایس اے سے، یہ یو ایس اے سے جی ہمارے دوست ہیں کلیم صاحب، کراچی میں بلانگ کرتے ہیں، پاکستان میں ہی ان کا بچھڑا آ گیا، اور ماشاءاللہ لاجواب۔ یہ عبد الباسط صاحب کا آ گیا کوڑا سے، اور یہ ابو بکر عمر صاحب فرام کراچی سے، اور یہ دانیال صاحب کا آ گیا ماشاءاللہ، دانیال صاحب کا لال بادشاہ ملتان سے، یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ۔ باقی چھوٹی سی ویڈیو ہے میری، اس کو لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے دوستوں کے ساتھ، اور جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہوتی ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ زندگی رہے تو صبح ملے گی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔